बड़ा तब मैं पांच सौ चलो ठीक है अल्लाह अल्लाह इलाही तो मैं कहूँगा या रसूलल्लाह आप बिल्कुल बारे मैं तो कर लिया वहाँ दुनिया कटे करवा दी भाई दुनिया दी क्या वाले मोहम्मद नारा तकबीर अल्लाह अकबर नारा तकबीर अल्लाह नारा रिसाला मैं हाथ बुलंद करके नारा बिस्मिल्लाह الرحمن الرحیم جی حکم کر کے وہ پڑھوں اچھا جی پڑھنے حاضر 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 جی راضی میں پڑھا دعا ہے پروردگار عالم پانی آنے مجلس کی تمام حاجات قبول فرمائے اس عزت والے دربار سے کوئی خالی نہ مر رہے آمین آکھیا کرو امام حسین بادشاہ عزاداروں کی حفاظت ماں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت عالی مرتبت عزت معاف برادر معظم جناب خان عزت خان صاحب ان کے دوستوں بھائیوں عزیزوں بچوں پوری اچھی پوری علاقے کے عزاداروں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں مالک ہمارے بابا اور ہماری اماں کے درجات بلند ملک پاکستان کی معتبر ترین شخصیات ممبر پہ موجود ہیں میرے بات پڑھنے کے لیے اس سے پہلے ہزار گنا بڑے لوگ پڑھ گئے مالک سب کی حاضری ہے قبول عالی مرتبہ عزت معاف سرکار علامہ صدر رشفی صاحب نے جن دعاؤں کے لیے کہا ہے مالک ان کی دعائیں قبول برادرم زاکت خان صاحب جناب آقا محمد صاحب اور وہ الطاف بھائی سمیت عائشہ صاحب سمیت جس جس کی جو دعا میرے ذمہ عابد بتا رہا ہے مومنین کی دعائیں ذمہ ہوتی ہیں زاکرین کے نوکرین کے مالک سب کی دعائیں میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی نہ کرے میرے مالک کے ذکر کی عزت کا صدقہ ہمیں اس قابل بنا کہ ہم نصرت مظلوم کے کاروان میں شریک ہیں اللہ کی اس پوری کائنات کا اکیلا بادشاہ ہے علی بادشاہ کا بڑا بیٹا جس کے نام کے حرف لکھے تمہاری مرضی حسن بڑھو تمہاری مرضی حسن بڑھو نجم آسمان خطابت بھی موجود ہیں اور امام مقاونی سے بانی دی حیثیت ہر ذاکر دی میرے خالد کہیں ذاکر کو کہیں ذاکر دے جلسے تے دھیر لمبا نہیں پڑھنا چاہیے بس سپیشلی افطار دی مجلس پاک دے اختتامی تھیم نے بھی تو باوی منٹ جناب دے میں کو ضرورت ہے جینے میں اسے ترائے شابان میں کو جناب زاکر خان صاحب آگا محمد بھائی الطاف حکم کیتے اتنا ہی بارگاہ بھائی مبارک آرڈر کیتا ہے جینے میں اسے تو ضرور ترائے شابان کو شام ساڑھے چھ تو ساڑھے سات جناب کا سلام کرے سو بھائی الطاف کو چار سوال باغ والے تے سارا ڈی تے مہمان سو میزبان سو زندگی وفا کیتی تا ایک ٹکڑا نظم دا اللہ کی پوری کائنات کے واحد معصوم جوڑے کے پہلے وارث کو حسن کیا بڑے ارمان لگے کچھ جنوں بندے تھے یہ کوئی گال سمجھ نہیں کیوں نہیں بولے سچی رسائی تو باہر بیٹھی تھے سمجھ نہیں آئی اللہ نے پورے جہان چ ہکو معصوم جوڑے ہیں علی تے بدر امام حسین دی عزت دی قسم میں میرے کول کروڑ گنا بہتر لوگ پیچھا موجود ہیں میں نے منہ تے تیری زندہ باد تو جملہ آگے جے کچھی آلے آج سنن تا میں سنا ہاں بھائی والا خان دے پہ بولو ناصر شاہ
عزت حسین دی قسم ہے اتھے ہی جملہ آگے یہ تو اجازت دے میں تو میں پڑھا مسلمانوں کی کسی ماں سے پوچھا گیا حسین کی اممہ کی عصمت کا معیار کیا ہے اس نے کہا اس کی عصمت کیا بتاؤں میں تمہیں جس کا پیکر عرش پر سجدے میں تھا زہر پڑھ کے وہ حسن کی ماں بنی عصر میں دونوں کا سر سجدے تھا اللہ اکبر زہر زہر پڑھ کے وہ حسن کی ماں بنی عصر میں دونوں کا سر عصر میں دونوں کا سر اچھا نبی گھر تشریف لے آئے میں تو پڑھتا ہی ہے بھی جملہ اوکھا ہے تو میں جان کے پڑھوں ہاں میں کہڑے تھا پہلی باری میں پڑھ دا ہاں گھر جو ہے تو صاحب میرے جنازے دے وارث بیٹھے ہو تو سنے سنیا تو وقت سا شاید پورے ملک کے جملہ پڑھی نا نبی گھر تشریف گھن ہے اپنی پہلی شبی کو ہاں نہ لیں اور وہ زیادتی کی تھی اپنے نے وہ ہن میں لائکت سمجھ آئیے کہ وہ ہاتھ نہیں جاتا میرا مسئلہ محمد فرمائے ماں چنگی نہ ہوئے علی منن جاندے ہی نہیں اللہ اکبر نبی اپنی پہلی شبی کو چاہتے اچھی علیہ میں جملہ اکھا کھوئی میں جان کے اردو تو سرائکی ٹرانسلیٹ کر کے بابا نجم جان کے حسین اس طرح میں آداد غازی دی قسم میں جان کے سرائکی چاہ گیا تاکہ ہر بندے تھی میرا جملہ پڑھ بنے اچھا بسم اللہ آؤ بسم اللہ آؤ درود پڑھ دو مل کے بلند آواز امیر آ گیا غریبوں کو چلے جانا چاہیے بادشاہ حسین کا عزت عرضہ کرے مولا ڈھیر اس طرح مالک نظر بد تو محفوظ بھائی امیر راضی اس طرح سوائے غم حسین دے دنیا دے ہر غم تو عزادار بھی تے ذاکر بھی حسین وسط رکھے بڑے دیکھی منظر سن کے میں گیا نظر خان تو میں آپ معافی مانگ سکوں میرا ہے میرا نہیں رستا میرا نبی سینے نال لائے دادا علی نے سونے پتر دا واسطے رکھی میرے نبی سینے نال لائے پتر دے کان تے منہ رکھے نماز اذان دے کان نے چدانا کی next
الان آکھی اقامت آکھی امی ایمن دے حوالے کیتے نبی طور پر دروازے والے پاسے میں کوڑے کھی نہ نہیں وی تاں ندا کر جے تو پہلے سنائی تاں ورنہ اتنا بولی جے میں کو لگے میں کچھ آیا کھنا اللہ داری دے مرکز وچ آیا کھنا نبی دروازے والے پاسے طور پر شہزادی امی ایمن فرمندر میں تلے سوچے گی گھر پریوار دے جڑا معصوما دے پہلا معصوم اپنا لواب لیندے اپنی کھٹی لیندے پہلی غذا اپنے لواب تے ہم دی لیندے حسن کو چومے نے ہاں نہ لے نے ہلانا کھنے اقامت کھنے لواب پلائے نے تے لگے گئے 15 رمضان نے لواب پلائے نے تے لگے گئے اج یہ دروازے تے نبی کھڑا ہی میں دل سے جنا چاہیے ہم بے لواب پلائے نے کھٹی دتی نے نبی والے میرے سر تے حق کا کفر میں نے گھبرا نہ میں مگر ٹائم تو بعد اسیں کو کھٹی دے سنے روزے نال ہے زندگی تیری میرا بچڑا پورے ملک کی نظامت کرنے گزر گئی ہے جے میں ہی توتے گل کراں اج میں کو حسن دا میں نہیں پیر مرشد تے میں کو اجازت دیو جے میں ہی توتے گل کراں وال ہر بندہ بولے سی ہمارا خان اج میں کو قیمت نہ سے شکنا لے سی او وات بسم اللہ ایک سردار بیٹھن پیچھے میرے کول ہزار گنے بندے جا کے بیٹھن پیچھے کچی میری تصدیق کرے اج ہی بندے مان کرے دل اساں کل رولا بابے نجم سائیں نال کھولے نکرے نے چوپڑو کر گئے سلطان اللہ کریم کو منت کی دیا سے سارے غریب خانے تے او روزہ کٹھے کھولے سی انہاں کرم فرمایا تشریف گھنے اساں رولا بابے نجم سائیں نال کھولے یہ بندہ نے یار میں شہری بھائی امیر نال کیتی امام سند نے عزت دار رکھ کے میں آزاد گجر نال شہری کیتی میں نام فضل عباس نال افطاری کیتی ہے بندے مان کر اندر میں فلانے بندے نال شہری کیتی ہے فلانے بندے نال افطاری کیتی ہے شوکت رضا شوکت 42 سال پڑھ کے کچھی اپنے پیو دی قبر تے کھڑا دے کائنات وچ پہلا امیر حسن جے شاہی خدا کول کیتی ہے افطاری نبی سر میں ہن کر نہیں سکتا گھڑی میری جی گھنا سفر کرنا ہے پیچھا میرے تو بہتر لوگ بیٹھے ہیں اچھا ہاں اچھا جی نا بلا ترائے شابان کو جو پڑھتے پہ چلو دعوت کی تو نے محمد دی پاک دے پہلے وارث کیوں ملے رہے ہو کھائی یہ تو مختصر میں مضمون کو کی میں کرتا دعوت دی تو نے نبی دی پاک دے پہلے وارث مہربانی کرو تو شام تشریف گھنو
پروگرام بنائے نے شام دا خراج ایک تشتی چ رکھ کے علی دے پتر کو نے سو یا ہاں کرے سی یا نہ کرے سی ہاں کرے تا فائدہ ہے نہ کرے تا فائدہ ہے نہ کرے تا ساتھ سلو نہیں سی کیتی نہیں تے تحفہ تے گھنیا کہ ہاں کرے تا ساتھ سو تے باپ نے طلاق دی تھی تائی دنیا حسین بادشاہ دے دربار دی قسم اے تیری ایڈی خوبصورت داد تو نے میں مجبور تھی کہ جھولا دا پیو دنیا تخت حکومت دی شکل وچ ترائے واری حسن دے بوہے تے تر گیا اے قدماں تے ہاتھ رکھ کے جملہ پہ پڑھدا حسن نے کچھ قبول کر غیرت مند ہاشمی ٹھوکر مار کے کہ نکل میرے دروازے تو میری غیرت قبول نہیں کرے جے کو پیو طلاق دتی ہوے پوتر دے بوہے فجر وعدہ کیتے بھی میں شام آسا اردو والے فوت تھی من کیڑا مزیدار جملہ فجر وعدہ کیتے میں جی میں پیا وجہ فجر وعدہ کیتے بھی میں شام آسا پھل پائے گئی مولا شام آدے بھی ایک کمی ایک کف فروش ایک موچی ایک جتیاں بڑا بڑا لا اطلاع ملی اسے بھائی کا دھرپ کا گھر آئے سامان چاہتے چمڑا چاہتے جتی سیمڑا لا سارا سازو سامان چاہتے اسے گھر ہوئے لگے بیوی پوچھے خیر ہے بھائی کا دھرپ کا نہیں سامان چاہ کے بیل پہ بھی نہیں وہ آ کے مولا شام پہ مولا شام پہ آمد حسن بادشاہ شام پہ آمد ਬੰਨਣ ਨੇ ਮਤੂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਸੀਣੀ ਉਹ ਆ ਕੇ ਹਰ ਕੋਈ ਜੁੱਤੀ ਘਰ ਬੈ ਕੇ ਸੀਂਦੇ ਤੂੰ ਇਹ ਕਿ ਸਾਰੀ ਜੁੱਤੀ ਘਰ ਬੈ ਕੇ ਸੀਂਦੀ ਇੱਕ ਵੇਦਾ ਕਿਨੇ ਭਈ ਉਹ ਆ ਕੇ ਸੀਸਮ ਘਰ ਸਮਾਨ ਚ ਮੈਂ ਨਾ ਮਹਿਰ ਤੇ ਸਮਾਨ ਕੋ ਚਾਹੀ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਹੁਸਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ نیاز تو بارگاہ واسطے ہے نا نیاز تو مولا دے گھر واسطے بیٹا ایک شرط میں 500 دے 1000 دے 10 والا دے 50 والا دے 100 والا دے ہاتھ تو باویں جیب وچ پچھلے سال جڑا مولا دا لنگر ہے نا یہ مولا دی قسم 184 دے ایک پکی وسطی وچ سارے جد نہ آلو نہ مٹر نہ حلیب کش اپنی ذات واسطے 10 روپے نے اے حسین نگر آہا آہا مہربانی کرو بھائی اٹھی کو چار پہ مندے دھیا بہنی چی کو بی بی احسان فرما دے کوئی عزت دار مستور دھیا بہنی چی احسان فرما دے میں چاچے دریتن تائیں نہیں تھے دادے دریتن دیکھوں دیکھوں آگا نا پچھلے گوں اے میں دار پہ دیکھو بلا دے سانا یار ادھار چکر مسکین مسافر حسین دار کے لئے زندگی ابھی منگتا گھر سو جتنے
سمجھ کے بیٹھا ہوں جام کوثر کے پی رہا ہوں
علی ہے سانسوں کی سلطنت میں اسی کے صدقے میں جی رہا ہوں بڑے حق فرشتے آتے ہیں مجھ سے ملنے حسن کی نالین جی بیٹا علی ہے سانسوں کی سلطنت اسی کے صدقے میں جی رہا ہوں فرشتے آتے ہیں مجھ سے ملنے حسن کی نالین سی رہا ہوں اگاں گھر علی آئی جنانی آئی بخشاں علی کیڑے شریف کو نہیں پتا بھی کیڑی بلا ہے پتا دیکھو نہ منے والے اگر ابے ہر شریف کو پتا اصل میں ادھر منہ کی طرح کہ مت میرا ادا ہے منہ پہلے جا ہر شریف کو پتا وہ کہ علی ہے سانسوں کی سلطنت میں وہ کہ خالی فرشتوں کو میں درا سے کو پا نہ لگا سلام ڈاڑا بزرگ آدمی چیچی ڈاڑی او کنی دور بہ کے ہاتھ اچا کی دس کروڑ سلام ہے او نہ پترا نہ شکریہ او آخری ماتمی نہ شکریہ او کے بابا لا دا کوئی لنگر نہیں بن سی کوئی ٹکر پانی دی سبیل تھی سی یا خالی فرشتہ کو مل دینا سے ہاتھ رکھ منہ تے میں مصرا پڑھوں گا تیرا ہاتھ ہٹ گیا تو میں کا پڑھ سنی تو میں بھی نہیں او کے گھبرائی نہ خدا سے جس نے رضائیں لی ہیں یقیناً اس کی رضا ملے گی حسن سے جو کچھ ملے گا لوں گا بطول سے بھی دعا اللہ اکبر اللہ اکبر بستے رہو جی ہاں آپ صاحب کی قبر تھی میں تو ہونا چاہیے نا یار کہنے والے بادشاہ کی قبر دیکھنے اللہ مرجیو چار منٹ تھے بچ گئے اندر آخیا نہیں یار بڑھ گئے اگلے چار منٹ جی آ لی میں حسن سے جو کچھ ملے گا لوں گا تر شاپان کو وعدہ بطول سے بھی دعا ملے گی میں ہوں میں نے تو بہتر ذاکری ساری سجے کھبے موجود ہے ای مضمون اظہر صاحب ای تو مختصر تھی نہیں سکدا مولا دربار تشریف گھن اے جوتی جا کے دروازے سلامی سلامی میں نے بچا جنہیں مذاکری کی بڑھتا پتہ ہے انہوں کو پوچھا ہے میں مضمون ہی مکا رہی تھے بابا آئے لڑی دربار دے دروازے تے کو دربان روکے وہ آگے من انتا تو کون ہے یہ آگے من انتا تو کون ہے تھکی نا روزہ ہی ہے وقت آخر البارہ دا ٹائم ہی ہے وہ آگے من انتا تو کون ہے وہ آگے من انتا تو کون ہے عجیب نوکر نلی دے سلمان تو قبر فرشتہ پوچھے من رب بک تیرے رب کون ہے وہ آگے من رب بک ماں تو ہاں رکھا ہے مضمون پڑھو سیتری پتہ نہیں کہڑا وڑا پنڈا نہیں تے ہی جملے تے مجلس مک گئی بابا فضائل دی اوہ کہ میں پیادا تو کون ہے اوہ کہ میں پیادا تو کون ہے
شام دے حاکم دے نوکر کہ میں شام دے حاکم دے نوکر ہوں امیر شام دے نوکر ہوں کہ بڑے میں امیر کائنات ہوں ذکری نہ استعارے دا الله اكبر الله اكبر سنين جيو محمد ارشاب جیویں صدقے موسیٰ نبی کو جتی جا کے تو رہے انہوں او شام دا خراج جا کے تو رہے اوہی نیڑے آئے اے ہی نیڑے آئے اوہی قریب آگئی اے ہی قریب آگئی اوہی دو قدم اندے فاصل ہے اے ہی دو قدم اندے فاصل ہے اوہ کیا مدھے ہوں کہ حسن شام دا خراج ہے بادشاہ پر میں رکشہ زمین ہے جتی پیرا چکی اس مگ گئی ہن تو مختصر نہیں کوئی تھیندا جتی پیرا چکی اس مقدس پیر جتی چن جتی مقدس تھی گئی سلام ہی او اخر محمد رحم دا شکریہ مقدس پیر جتی چن جتی آمد مقدس تھی گئی ہن اس دے وچ نہ کمی ہے نہ کرے بہنے غلام ہے ماتمی ازادار ہے مسکین ہے غریب ہے کائنات دے سلطان نے جتی جا گئے جتی پیرنج پہ کھڑے تے کپڑا گل وچ پے کھڑے تمہیں ہاتھ بات کہہ دے بادشاہ میں نا چار پانچ سال پہلے مدینے حاضر تھی ہم تلا میں راج کے تواڈے پیر دیکھے ہم چار پانچ سال پہلے مدینے سلام واسطے حاضر تھے ہم تے تڑا میں رج کے ہائے او صدقے تواڈے پیر دچھن تڑا دے میری اکھ وچ تواڈے پیر پے موجود ہن میری اکھ وچ تواڈے پیر موجود ہن اے سخی میں اندازے نال سیتیے تے پوری ہے نا میں اندازے نال سیتیے تیرا فرش ہی نہیں دونا مولے میں اندازے نال سیتیے پوری ہے نا حسن مسکرا کے فرمایا میرے سینے نال لگ اے تیرے فن دا نہیں میری امامت دا کمال ہے تو میرے واسطے سیائی میرے تو پھر کے آخری حجت ہی جے دے سامنے آئی ہوں کو پوری
آخری حجہ تک جس کے سامنے آئی اسے پوری ہو. اگر سونا اجازت ہے بعد اگر میں جتی سی کشے منگے ہاں اگر تو جتی مجھے سیتی پا کے دی جے کشے منگا ہائے ہائے میرے ہتھاں دی سیتی جتی تو پا کے دی اجے کشے منگا بادشاہ کے ہاں میں جو آدھا من نو کے بس سونا تو سا کرم چکی تے پاؤں ہے اور بادشاہ دن مانگتے ہوا دے تو ہاں کرم کی تے پاؤں ہے کیوں جنا تشتری جائی والا ہے وہ آگے مانگ کے بغیر پروگرام دے آکے سارا ستیہ ناس کی تھی اس اپنی مردی تاریخ لکھوں گی میں جوتی جا کے لگائی نہ کوئی ذہن ہے جوتی دکھال ہے نہ کوئی بات ہے نہ کوئی پروگرام ہے اگے سارا دربار رلائے بھائی رلائے بھائی ہائے رائی ہستاونی اما نے نجات ہونی ہستاونی نصران دی خیر ہوگی حسین اس طرح آگے مانگ جلی شاہ مگدی مانگ سارا پروگرام خراب تھی گئے وزیر مشیر فوجی سپاہی محرر مورد ہر بلا میں رکھی ہوئی ہے اس آپ نے مدنی تاریخ نے کھونی تو میں جتی دا گردال پا جائے جلی شاہ جلی شاہ آگ سے مانگ دے بابا وائن تو سارا پڑا کام کرنے وہ آگے میں نہیں مانگ دا ہے نہیں مانگ دا نہیں مانگ دا میں یار منگتے یار منگتے جی بڑی مہربانی جو منگنے منگ ہوں اگر نہیں تے کو اندازہ کو نہیں تو نوکر تے مولا دی گل اس میں بول میں منگیا تو نقصان تھی وسی ڈھیر سارا ہن تو تھاکے ہن تو پہلی واری تھاکے ہوں اگر میں منگدا تو میرا ڈھیر سارا نقصان ہے وہ کہ ہائے کائنات دا بادشاہ پیا تے منگ تے باتی تیرا نقصان ہے وہ کہ ہاں انسان ضرور مگر منگے بغیر جو انہوں نے تو مگر انسان جے میں منگتا ہوں تو میرا نقصان ہے میں موچی ہوں میں کمی ہوں میں غریب ہوں میں اپنی اوقات کے مطابق منگ رہے ہو دے رہے ہوں اپنی شان صدقے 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 کچھی صدقے اللہ شواق حیدر دی جھولی آباد فرما اللہ میری ہمشیرہ کو شفا دے اللہ قاضی الفتح عباس کو شفا دے شان دے مطابق میں منگنے اپنی اوقات دے مطابق جو بادشاہ میں دیتا ہوں میں گھنی انسان الہیہ مصطفی خان سارے بزرگن مالک انہوں نے درجات بلند سے پاکہ نے قدمہ جگہ ہوں مگر میں جو منگا ہوں وہ بادشاہ ہے جو دے بادشاہ فرمایا جو میں آنکھا ہوں گھنی انسان مگر جیا مرشد جو آنکھ سو میں گھنی انسان مجھے چھے بادشاہ تشتری آرے پاس پر میں نے چاہ تشتری پورے چاہ تشتری اچھے ہیرے موتین جواہرے یاقوت سونے چاندی نیلمے فیروزہ فراج شام دا تے بادشاہ فرمائی کڑے جا سونا تشتری ہی موچوں نے مجھا فرمائی ہاں یہ کڑے جا سچی ہیرے جواہر دی ساری دی ساری بچوں کو بھر رہی ہے مگر بچوں کو بھر دے مریا ساری بات چھتا نا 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 تو ہی کو ساری دے چا اور کنی موڈ اچ آو نا تو میری گال کو سمجھایا ضرور ایک بندہ اپنے کے نوکر کو دے گھڑی فلانے کو دے چا تو نا دیلی کو نہیں اور لگ دے مرد دیلی کو نہیں تے حکم ہی ہے مانگا نا یار اور مو گئی تشتری دے مرد دیل کائی نہیں تے مولا فرمائے دے چا مو ان کی تھی گھڑے تشتری ان کی اگر گیند ہوئے آخر شام دا خراج ہے تو ملاک دنی ادھر خان تے تیوارا نہ بولن تو وقت میں نجف بن کے کیس ہی لے گی تے مو آگے گیند ہوئے حسن نے نوکرہ کے رکھ ہوئے میں نہیں گندہ
مچھی والا ہے ہاتھ اٹھائے شام دا خراج جبتی اے بدلے نہیں گھندا سخی میں مسکرا کے نیچے لے کے ہمیں ہڑے دادا میں مجھو تو سانکھوں میں گھنی انسان تے گھننا تیرے بالا دا رسکے تیرے بالا دا ٹکورے تو جو جبتی سی آن کیدت نال تے میں قبر تے تیرے بالا دا ٹکور دا زامن بن کے ایتے کو خراج تیرے لوٹی ہے تیرے بالا دی رسکے تیرے بالا دا گھن گھن کائنات تول کے اثر خان میری دلی تے رکھے میں چنگلے دے بدلے قبول نہ کراں او پیرا تے بو سارے کیا کہ چن علی دا ایکو آنکھ زمین تے رکھے میں چا گھندا علی دے منکر دے ہتھوں بالاں